أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ کیا ہم نے نہیں دیکھا کہ تمہارے پروردگار نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا؟ أم يجعل كيدهم في تضليل؟ ان کا داؤں غلط نہیں کیا کیا؟ وارسل عليهم طيرا أبابيل. اور پر جھلڑ کے جھلڑ جانور بھیجے. ترميهم بحجارة من سجيل. جو پر کنکر کی پتھریاں پھینکتے تھے. فجعلهم كعصف مأكول. تو ایسا کر دیا جیسے کھایا ہوا بھس.